الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وكريمنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفاعنا وشفاع صدورنا وملجأنا ومأوانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم قال الله تعالى في شان حبيبي صلى الله عليه وسلم مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه
ذلحج کا مہینہ اسلامی کیلنڈر کا آخری مہینہ ہے اور محرم شریف اس کا پہلا مہینہ ہے. ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام دونوں باپ بیٹے کا ذکر اس مہینے کے اندر ہے. یہ بڑے برگزیدہ انسانوں میں سے گزرے ہیں. انہوں نے اپنی جان مال اور اولاد سب کچھ اللہ کے رستے میں قربان کر دیا اور دریغ نہیں کیا. اس کا نتیجہ ہے کہ ذلحج جب بھی آتا ہے تو آب زمزم ہو یا صفہ مروہ کی پہاڑیاں, مزدلفہ کا مقام ہو یا مقام منا, حجر اسود کو کوئی چوم رہا ہو یا طواف کعبہ کر رہا ہو, ان دونوں باپ بیٹوں کا ذکر فوراً آنکھوں کے سامنے گھوم جاتا ہے کہ اگر ابراہیم و اسماعیل دونوں باپ بیٹے کو درمیان میں سے نکال دیں تو حج حج ہی نہیں نظر نہیں آتا ہے, خانہ کعبہ کی کوئی حقیقت و حیثیت نظر نہیں آتی ہے. ان دونوں نے, باپ بیٹے نے, خانہ کعبہ کو تعمیر کیا, قربانی کا سلسلہ شروع ہوا. اس کے علاوہ 18 ذلحج کو عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہے, جو نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں, اور ان کی خصوصیت یہ ہے کہ کسی بھی نبی کی دو بیٹیاں کسی انسان کے گھر میں نہیں سوائے عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے. بڑی بے دردی سے آپ کو شہید کر دیا گیا, اور پھر امت کبھی بھی اکٹھی نہ ہوئی. اسی ذلحج کی 26 تاریخ کو ایک عیسائی غلام نے, جو حضرت مغیرہ کا غلام تھا, اس نے خنجر سے خلیفہ دوم امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا. اور 2 محرم کو آپ کو دفنایا گیا, 26 کو آپ کو زخمی کیا. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی بڑی شان ہے, ہم مسلمان ہیں, صدیق اکبر کو بھی ہم مانتے ہیں کیونکہ نبی پاک علیہ السلام سے بڑا تعلق ہے. عثمان غنی کو مانتے ہیں کہ حضور کے داماد ہیں. علی شیر خدا حسن و حسین کے باپ اور نبی علیہ السلام کے داماد ہیں. عمر فاروق کو بھی مانتے ہیں, لیکن غیر مسلم اگر کسی کو تسلیم کرتے ہیں تو وہ صرف عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ. وہ اپنی آنکھوں سے عقیدت کی پٹی اتار کر دیکھتے ہیں. وہ یہ دیکھتے ہیں کہ عمر نے اسلام اور کلمہ پڑھنے والوں کی کتنی خدمت کی ہے, حضرت عمر نے انسانیت کی کتنی خدمت کی ہے. اس نقطہ نظر سے حضرت فاروق اعظم کو صحابہ کرام میں غیر مسلم پہلے نمبر پر رکھتے ہیں. 10 سال آپ نے حکومت کی, عدل و انصاف آپ کی حکومت کی خصوصیت تھی. بالکل نہیں دیکھا کہ سامنے آنے والا کون ہے. نبی علیہ السلام سے ان کی عقیدت بھی بڑی والہانہ ہے. یہاں تک کہ ایک واقعہ مشہور ہے کہ مسجد نبوی کے ساتھ صحن کی طرف جو دیوار تھی وہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی تھی, پر نالا مسجد نبوی کے اندر گرتا تھا. لوگوں نے شکایت کی کہ اے امیر المومنین,
پر نالے سے جب پانی گرتا ہے بارش کے موقع پر تو ہمارے کپڑے بھیگ جاتے ہیں، چھینٹے پڑ جاتے ہیں، لہذا اس پر نالے کو یہاں سے اٹھا کر دوسری طرف اس کا رخ کرنا چاہیے۔ آپ نے حکم دیا، فوراً پر نالا ہٹا دیا گیا۔ عبداللہ ابن عباس گھر پر موجود نہیں تھے، یہ نبی علیہ السلام کے چچا زاد بھائی ہیں، حضرت عباس کے بیٹے۔ جب گھر میں آئے تو گھر والوں نے کہا کہ آج عمر فاروق نے وہ پرنالا ہمارا اکھیڑ دیا ہے ہماری اجازت کے بغیر۔ آپ مسجد نبوی میں آئے اور پوچھا تو تصدیق ہو گئی۔ آپ نے عدالت میں ان کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا کہ میری اجازت کے بغیر امیر المومنین نے، عمر نے، میرا پرنالا کیوں اکھیڑا ہے۔ حضرت عمر فاروق کو سمن جاری ہو گئے، عدالت میں کٹہرے میں کھڑے تھے تو جب قاضی نے نام لیا تو کہا امیر المومنین عمر بن خطاب، تو آپ نے کہا کہ اے قاضی صاحب، میں یہاں امیر المومنین نہیں بلکہ ایک مجرم کی حیثیت سے ہوں، لہذا میرا نام لیجئے عمر بن خطاب۔ نام لیا تو کٹہرے میں چلے گئے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس نے مقدمہ کیا تھا، سوال و جواب ہوئے۔ عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ اے عمر، کیا آپ نے وہ میرا پرنالا اکھیڑا ہے؟ کہا میں نے اکھیڑا ہے، کس کی اجازت سے آپ نے ایسا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ میں نے مفاد عامہ کی خاطر کیا ہے کہ لوگوں کے کپڑے بھیگتے تھے، چھینٹے پڑتے تھے جب موسم برسات کا ہوتا، نمازیوں نے کہا تھا تو میں نے ایسا کیا ہے۔ کہا کہ اے عمر، کیا تم جانتے ہو یہ پرنالا کس نے ادھر لگایا تھا؟ آپ نے کہا مجھے تو پتا نہیں۔ فرمایا تم تو نہیں جانتے، لیکن میں تمہیں بتا دوں کہ میں چھوٹا سا تھا جب میں نے یہ مکان بنایا، تو جب مکان بن گیا تو میں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا کہ آپ تشریف لائیں اور پرنالا رکھنا۔ نبی علیہ السلام نے پرنالا ادھر رکھا تھا اور یہ پرنالا پھر میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کندھے پر چڑھ کر یہاں فٹ کیا تھا۔ چھوٹا تھا میں، تو آپ نے فرمایا کہ میرے کندھے پر چڑھ جاؤ، تو میں نے، تو نبی پاک نے یہ پرنالا لگوایا تھا، اور تم کون ہوتے ہو مفاد عامہ کی خاطر نام لے کر یہ پرنالا اکھیڑنے والے؟ فاروق اعظم نے معذرت کی، معافی مانگی اور کہا کہ اے عبداللہ، مجھے یہ بالکل پتا نہیں تھا، اگر مجھے علم ہوتا کہ یہ آقا دو جہاں نے پرنالا لگوایا ہے تو میں کبھی ایسی حرکت نہ کرتا۔ آج دنیا دیکھے گی کہ پرنالا وہی ہوگا، خاص سارے نمازی کہیں پر ہمارے کپڑے خراب ہوتے ہیں، اور پھر دنیا دیکھے گی کہ کبھی اگر عبداللہ ابن عباس حضور کے کندھے پر چڑھ کر یہاں پرنالا فٹ کر رہے تھے تو آج عبداللہ ابن عباس مسلمانوں کے امیر المومنین عمر کے کندھے پر چڑھ کر پھر فٹ کرے گا۔ تو دنیا نے دیکھا کہ یہ معاملہ ہو رہا تھا، تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ میں ایسا نہیں چاہتا، میں بھی مفاد عامہ کی خاطر قربانی کرنا چاہتا ہوں، لیکن مجھ سے پوچھ لیا ہوتا اس لیے میں خود اب پرنالا جو ہے یہاں سے اکھیڑ کر دوسری طرف کر دیتا ہوں۔ تو یہ عمر فاروق تھے کہ جنہیں حضور سے اتنی محبت تھی کہ نبی علیہ السلام نے وہ پرنالا جہاں لگایا تھا، جب پتا چلا کہ حضور نے لگایا ہے تو کچھ بھی دلائل لوگوں نے دیے لیکن آپ نے اسے تسلیم نہیں کیا ہے۔ اگر قرآن اٹھا کر دیکھا جائے تو قرآن مجید فاروق اعظم کا گاہے گاہے ذکر کرتا ہے، تقریباً کو 20-25 آیات تو ایسی ہیں کہ جن کا ڈائریکٹ تعلق فاروق اعظم کی ذات سے، کچھ تو صرف صحابہ کا نام ہے نا، مطلق صحابہ، اس میں سب آتے ہیں، کچھ میں الگ الگ جو ہے وہ ذکر ہے۔ چنانچہ
حضرت قرآن نے ذکر کیا کہ جب شراب لوگ عام پیتے تھے تو نبیز جو جو کی شراب ہے جسے اب تو بیئر غالباً لوگ کہتے ہیں ٹھنڈی ہوتی ہے تو نبیز کہتے ہیں جو جو کی شراب ہے وہ عام مکہ اور مدینہ میں پی جاتی تھی. اسلام نے ابھی اسے حرام قرار نہیں دیا تھا. صرف ایک صحابہ میں آدمی ہے جس نے دور جاہلیت میں بھی شراب نہیں پی جب وہ ابھی حرام, وہ صرف ابو بکر صدیق کی ذات ہے اور کوئی ایسا نہیں. نبی پاک علیہ السلام اس معاشرے میں یا دوسرے ابو بکر صدیق تھے جنہوں نے کوئی برائی دور جاہلیت میں بھی نہیں کی. دل میں خیال آیا کہ اے پروردگار یہ بہت بری چیز ہے. ابھی یہ خیال آیا کہ جبریل امین حضور کی بارگاہ میں آ گئے. تھوڑی سی نفرت اللہ تعالی نے دلائی, حرام قرار نہیں دی. قرآن فرماتا ہے کہ یسألونک عن الشہر الحرام, یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما. اے محبوب, لوگ آپ کو شراب اور جوئے سے متعلق پوچھتے ہیں, آپ فرما دیجئے کہ اس میں نفع ضرور ہے لیکن نقصان زیادہ ہے. اسی لیے کچھ لوگوں نے پھر یہ سوچا کہ اس میں نفع کم ہے, چھوڑ دی. لیکن پھر بھی لوگ پیتے تھے. پھر آپ نے دعا کی کہ اللہ شراب کو منع فرما دے. فوراً آیت نازل ہوتی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سکارا. اے ایمان والو, جب تم نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب نہ جانا. ایک واقعے سے متعلق ہے یہ. اس سے بھی جو سلیم الطبع زیادہ تھے انہوں نے محسوس کر لیا کہ یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے, وگرنہ نماز کے دوران بھی یہ کام ہوتا یا اس حالت میں نماز پڑھی جا سکتی تھی. تیسری مرتبہ جب حکم ہوا تو وہ بھی عمر فاروق کی دعا پر ہے. رب فرماتے ہیں کہ انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. میں جوا شراب یہ شیطانی عمل ہے اور یہ پلید چیز ہے. فاجتنبوہ, اس سے پرہیز کرو. لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو. اس طرح شراب کی حرمت میں فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے جذبات کا بڑا دخل ہے. اللہ تعالیٰ نے تین مرتبہ جب آپ نے دعا کے انداز میں بات کی تو اللہ تعالیٰ نے تینوں مرتبہ جبریل کو بھیج کر شراب سے متعلق حکم نافذ فرما دیا. تو گویا آج جب بھی کوئی شراب کی بات ہو تو فوراً ذہن میں علم والے یہ جان جاتے ہیں کہ یہ فاروق اعظم کا کارنامہ ہے. پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے. فاروق اعظم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, یہ ام المومنین جو آپ کی خواتین ہیں گھر والی, انہیں پردہ کروائیں. یہ فاروق اعظم نے کہا. نبی پاک علیہ السلام خاموش رہے. کئی مرتبہ ایسی بات ہوئی. فوراً جبریل آ گئے. جبریل آ کر
آپ کے جذبات کی ترجمانی فرماتے ہیں کہ یا نساء النبی لستن کأحد من النساء. اے نبی کی بیویوں, تم دوسری عورتوں کی مانند نہیں ہو. اگلی آیت میں فرمایا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى. تمہارا کام گھروں کے اندر رہنا ہے, اور جس طرح دور جاہلیت میں کافر عورتیں بناؤ سنگار کر کے باہر نکلتی تھیں, اے نبی کی بیویوں تمہارا یہ کام نہیں ہے. کیونکہ ایک دن حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین کہیں باہر نکلیں, تو چونکہ قد لمبا تھا فاروق اعظم کا ان کے چہرے پر نظر پڑ گئی, اور آپ نے کہا کہ اے ام المومنین میں نے آپ کو دیکھ لیا ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ کو پردہ کرنا چاہیے تھا. فوراً اللہ تعالیٰ جل شانہ کی طرف سے نبی علیہ السلام کے گھر والوں کے بابت احکام نازل ہو گئے. یہ تو صرف نبی کے گھر والوں کی بات تھی, پھر جبریل آ گئے اور فرمایا کہ یا ایھا النبی, اے نبی پاک, قل لأزواجک وبناتک ونساء المؤمنین, اے پیارے محبوب اپنی بیویوں سے فرما دیجئے, اپنی بیٹیوں سے فرمائیے, اپنے مسلمانوں کی عورتوں سے فرما دیجئے کہ یدنین علیہن من جلابی بہن, اپنے چہروں پر چادریں رکھ لیا کر. ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بہتر ہے کہ تم پہچانی جاؤ اور لوگ تمہیں تنگ نہ کریں. پردہ میرا موضوع نہیں تھا, وگرنہ اس آیت سے بڑے نتائج نکلتے. اتنا ہی میں یہ عرض کر رہا ہوں اس آیت کو سامنے رکھ کے کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے پردے کے متعلق آپ کے جذبات تھے تو اللہ نے وہ حکم نافذ فرما دیا. اس طرح قرآن مجید میں کئی آیات اور کئی احکام ایسے ہیں کہ جو فاروق اعظم کے جذبات کے اللہ تعالی نے ترجمانی کر دی. اب دیکھیں, ایک منافق اور ایک یہودی دونوں آپس میں کسی معاملے میں ان کا کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا تھا. یہودی نے کہا کہ چلو تمہارے نبی کے پاس چلتے ہیں. وہ کلمہ پڑھنے والا تھا, منافق تھا. وہ تیار ہو گیا کہ ہمارا نبی ہماری طرفداری کرے گا, ہم اس کی پارٹی کے ہیں. نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں یہودی بھی گیا اور منافق بھی گیا. نبی پاک علیہ السلام نے چونکہ یہودی سچا تھا اس کے حق میں فیصلہ دے دیا. منافق نے باہر نکل کر کہا کہ مجھے یہ فیصلہ منظور نہیں, چلو عمر کے پاس چلتے. فاروق اعظم کے پاس آئے, یہودی نے کہا کہ اے عمر, تمہارے نبی نے فیصلہ میرے حق میں دیا ہے, اب تم سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا. کہا کوئی بات نہیں, میں ذرا اندر سے ہو آؤں. حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ نے اندر گئے, تلوار لائے اور کہا کہ اے کلمہ پڑھنے والے, تجھے میرے نبی کا فیصلہ منظور نہیں, اور جسے میرے نبی کا فیصلہ منظور نہیں ہوتا عمر کا یہ فیصلہ ہے. گردن اس کی جو ہے تلوار سے گردن اڑا دی اور قتل کر دیا. معاملہ حضور کی بارگاہ میں گیا کہ عمر نے ایک آدمی کو جو کلمہ پڑھنے والا تھا قتل کر دیا. نبی پاک علیہ السلام نے بلایا, ابھی بات ہو رہی تھی کہ جبریل امین آ گئے. جبریل نے آ کر عرض کر دیا کہ رب فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. اللہ فرماتے ہیں کہ اے محبوب مجھے تیرے رب کی قسم اس وقت تک یہ مومن ہو نہیں سکتے جب تک کہ یہ تیرے فیصلے کو دل و جان سے نہ تسلیم کر لیں, ان کے دلوں میں کوئی تنگی نہ آئے. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ عمر نے سچ کہا تھا اور عمر نے جو کچھ کیا ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ نے وہی سے اس کی تائید فرما دی. یہ تین چار واقعے میں نے عرض کیے ہیں جن کا ڈائریکٹ تعلق قرآن کی آیات اور فاروق اعظم سے تھا, کہ جو جذبات فاروق اعظم کے دل میں تھے اللہ تعالیٰ نے جبریل کو بھیج کر فوراً اس کے مطابق جو ہیں وہ احکام نازل فرما دی. حدیث میں بے شمار واقعات ہیں. فاروق اعظم ان جوانوں میں سے ہیں, اپنی اپنی شان ہے. علی 6-7 سال کے ہیں تو اسلام قبول کیا, حضور کے گھر میں رہے, ماحول ہی اچھا تھا. ابو بکر صدیق ساری عمر بچپن سے حضور کے دوست ہیں, شریف سے لوگ ہیں یہ, اور حضور کے ساتھ رہے, یہ اثر تھا. عثمان غنی نہایت ہی شریف ہیں, کبھی دور جاہلیت میں کسی سے لڑائی جھگڑا نہیں, فطرتاً شریف تھے. عمر فاروق لڑنے جھگڑنے والے تھے, طاقتور تھے, دلیر تھے. صحابہ کرام میں فاروق اعظم سے بڑھ کر کوئی دلیر نہیں. اب آپ کہیں گے شیر خدا, شیعہ حضرات تو نہیں مانیں گے, لیکن اتنی بات وہ بھی مانتے ہیں کہ جس دن فاروق اعظم نے اسلام قبول کیا تو آپ نے فرمایا کہ اے اللہ کے پیارے محبوب, چونکہ ہم حق پر ہیں لہذا یہ نہیں ہو سکتا کہ عمر کے ہوتے ہوئے آپ چھپ کر نماز پڑھیں. آج میں نے اگر اسلام قبول کر لیا ہے تو اے محبوب آپ نماز پڑھیں, میں رکھوالی کرتا ہوں, دیکھتا ہوں کہ کون کافر جو ہے وہ تمہیں آپ کو روکتا. وہاں علی بھی موجود تھے, ابو بکر بھی موجود تھے, کسی میں یہ جرت نہیں تھی. چنانچہ تلوار لے کر ابو جہل نے کہا کہ اے عمر اگر محمد کا سر قلم کر دو گے تو یہ اتنا انعام دوں گا. تلوار لے کر نکلے, رستے میں ایک نعیم نامی صحابی تھے, کہا کہ اے فاروق عمر کدھر جا رہے ہو؟ بتایا کہ میں مسلمانوں کے نبی کو قتل کرنے کے لیے جا رہا ہوں. اس نے کہا کہ اے عمر ادھر نہ جاؤ, پہلے گھر جاؤ, تمہاری بہن اور بہنوئی دونوں مسلمان. سمجھدار لوگ پہلے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھتے ہیں, تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبھیڑ. اور آج زمانہ یہ ہے کہ ادھر لوگ کم دیکھتے ہیں, سامنے زیادہ دیکھتے ہیں, دوسروں کے عیب بڑی جلدی نظر آتے ہیں, اور اپنی آنکھ کا شہدیر نظر نہیں آتا, دوسروں کی آنکھ میں تنکا جو ہے وہ بھی نظر آ جاتا ہے. اسلام نے کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے مسلمان پہلے اپنے آپ کو, پھر گھر والوں کو, پھر لوگوں کی طرف جا. بہرحال فاروق اعظم واپس مڑے, جا کر دیکھا, دروازہ کھٹکھٹایا تو ان کا بہنوئی اور بہن اور ایک صحابی انہیں قرآن پڑھا رہا تھا. دروازہ کھٹکھٹایا تو وہ گھبرا گئی, بھائی کی طبیعت سے واقف تھیں. دروازہ کھولا تو اپنے بہنوئی کو مارنا شروع کر دیا, بہن آگے گئی اسے بھی مارنا شروع کر دیا. لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اسلام اگر دل کے اندر ہو تو پھر جناب آدمی دلیر ہو جاتا ہے. آج بزدل کیوں ہیں ہم لوگ کہ ہمیں اگر جھانک کر دیکھیں اور اگر کوئی آلہ ناپنے کا ہو کوئی پیمانہ تو ہمارے دل کے اندر اسلام شاید ہی نظر آئے. علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ یہ کوئی آسان بات نہیں. فرماتے ہیں چمی گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلاتے لائے لارا. فرماتے ہیں کہ جب میں کہتا ہوں نا کہ میں مسلمان ہوں تو میں تو کانپ جاتا ہوں. وہ دیکھتا ہے نا کہ مسلمان تو وہ تھے نا اور میں کیا ہوں. جب میں دیکھتا ہوں کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں تو کانپ جاتا ہوں, کیونکہ کہ دانم مشکلات لا الہ را. میں جانتا ہوں کہ لا الہ کہنے کی کتنے مشکلات ہیں,
کتنی ذمہ داریاں. پھر فرماتے ہیں کہ یہ شہادت کہے الفت میں قدم رکھنا ہے, اور لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. فاروق اعظم نے اپنی بہن کو مارا لیکن چونکہ مسلمان تھی, بڑی دلیر تھی, بالکل نہیں گھبرائی. کہا کہ تم کیا پڑھ رہی تھی؟ اس نے کہا میں اللہ کا کلام پڑھ رہی تھی, وہ اللہ جو ایک ہے. کہا کہ اتنے خداؤں کو چھوڑ کر ایک اللہ کی طرف تم جا رہی ہو. مارنا شروع کر دیا لیکن بہن نے کہا کہ بھائی میری جان بھی چلی جائے لیکن یاد رکھنا کہ غلامان محمد جان دینے سے نہیں ڈرتے, یہ سر کٹ جائے یا رہ جائے کچھ پرواہ نہیں کرتے. دلیر لوگ تھے. کون سا تم کلام پڑھ رہی تھی؟ کہا کہ بہن ذرا وہ مجھے کلام تو سناؤ, وہ کون سا کلام ہے جو تمہارا نبی تمہیں لا کر دے گیا اور تم میرے سامنے کھڑی ہو گئی. بہن نے کہا کہ بھائی جا کر نہا دھو کر آؤ, کلام بڑا پاکیزہ ہے, تم پلید ہو, کہیں تم بے ادبی نہ کر بیٹھنا. فاروق اعظم نہا دھو کر آئے تو اس بہنوئی نے پڑھنا شروع کر دیا. روایتوں میں ایک سورت طہٰ تھی تو وہ یہ سورت ہے کہ طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقا الا تذکرۃ لمن یخشا تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا الرحمن علی العرش استوى. بعض روایتوں میں آیا کہ قرآن پڑھنا شروع کر دیا. جب وہ یہاں پہنچی کہ سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وہو العزیز الحکیم. کہا بہن ذرا ٹھہر جا, قرآن پڑھا تو کہا کہ مجھے کلمہ پڑھا دیں. بہن کے سامنے پڑھ لیا شہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. بہن نے کہا کہ اے بھائی جاؤ محبوب کی بارگاہ میں جاؤ, وہاں جا کر مسلمان ہو جاؤ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ارقم کے گھر میں تھے, یہ پہلا دار التبلیغ تھا دار ارقم. وہاں جو چند مسلمان تھے وہاں بیٹھتے تو حضور جو وحی آتی انہیں تبلیغ فرماتے. امیر حمزہ بھی قریب بیٹھے, عمر جب پہلی مرتبہ آئے تھے تو اور طرح کے تلوار لے کر اب جھکی ہوئی نظروں سے آئے, جب سامنے تھے تو امیر حمزہ نے کہا کہ عمر آ رہا ہے. کسی نے کہا عمر آ رہا ہے, امیر حمزہ نے کہا کہ اگر اس کی نیت درست ہوئی تو ٹھیک ہے, وگرنہ اسی کی تلوار لے کر اس کی گردن کاٹ دوں گا. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ عمر کو آنے دو, اس لیے کہ نبی اور عام آدمی میں یہ فرق ہوتا ہے کہ نبی چہرہ دیکھ کر دل کی بات جان جایا کرتا ہے. جب فاروق اعظم گھر میں قرآن سن رہے تھے تو ادھر حدیث پاک ہے کہ حضور نے ہاتھ اٹھائے, خدا تعالی جل شانہ نے آگے بڑھ کر اس دعا کو قبولیت کا درجہ عطا فرما دیا. عمر کی قسمت بڑی اچھی تھی, ابو جہل بڑا بدبخت تھا, دونوں کا نام عمر تھا. حضور نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کی کہ اللہم اعز الاسلام بأحد العمرین, اے اللہ دو عمروں میں سے ایک عمر کو مسلمان کر دے تاکہ اسلام کی شان و شوکت بڑھ جائے. ایک روایت میں کہ یوں آپ نے عرض کیا کہ اللہم
اعز الاسلام بعمر بن الخطاب. اے اللہ عمر کو مسلمان کر دے تاکہ اسلام میں ترقی ہو جائے. ادھر عمر جو ہے وہ گھر سے واپس آ رہے تھے, حضور نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تھے. صحابہ نہ جانتے تھے معاملہ کیا, لیکن تمہارے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی, اور جو ہونے والی تھی آخر وہ بات ہو کے رہی. تو آقا دو جہاں نے ہاتھ اٹھائے, رب تعالیٰ جل شانہ کی قبولیت نے آگے پڑھ کر قبول کیا. جب حضور کی بارگاہ میں آئے تو گر کے قدموں پر وہ قربان ہو گئے, اور پڑھ کے کلمہ وہ مسلمان ہو گئے. فاروق اعظم مسلمان ہو گئے, فرمایا تلوار لے کر کھڑے ہو گئے. ہم چونکہ سچے رستے پر ہیں آقا دو جہاں, اب نماز سامنے پڑھی جائے گی, اذانیں بھی بلند ہوں گی, کوئی روکے گا تو آپ نے اعلان کر دیا کہ جس نے اپنے بچوں کو یتیم کروانا ہے وہ عمر کے سامنے آ جائے. آج عمر محمد مصطفیٰ کا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو چکا ہے. اب عمر کے خلاف بات کرنا میری سمجھ سے تو باہر ہے. کامن سینس کا تقاضا تو یہ ہے کہ نبی جسے پسند کرے تم بھی پسند کر لو, سیدھی سی بات. دو چار واقعے میں نے قرآن کے عرض کیے ہیں کہ قرآن جو ہے وہ تو عمر کے جذبات کے مطابق ڈھلتا چلا گیا. جس طرح فاروق اعظم کے دل میں جذبات ابھرتے گئے, جو جو خیالات بنتے گئے, اللہ تعالیٰ جل شانہ کا کلام بنتا چلا گیا, اور اللہ تعالیٰ نے آیات نازل فرما دی. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ, پھر بخاری شریف کی ایک حدیث ہے کہ مدینہ منورہ میں ایک باغ تھا جس کے دروازے بھی تھے دیواریں, حضور تشریف فرما ہے اور ابو موسیٰ اشعری پاس ہیں, دروازہ کسی نے باہر سے کھٹکھٹایا, حضور نے فرمایا جا کر دروازہ کھولو اور آنے والے کو مبارکباد کہہ دو کہ وہ جنتی ہے. دروازہ کھولا تو سامنے سے ابو بکر صدیق نمودار ہوئے, بیٹھے آ کر انہیں مبارک دی, اور پھر دروازہ کھٹکھٹایا گیا, حضور نے فرمایا کہ اے ابو موسیٰ اشعری جاؤ جا کر دروازہ کھٹکھٹانے والے کو اندر لے آؤ اور اسے مبارک دو کہ وہ جنتی ہے. دروازہ کھولا, فاروق اعظم تھے. تیسری مرتبہ پھر فرمایا اور آنے والے عثمان غنی تھے. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائے کہ یہ تینوں جنتی ہیں, اور اگر کوئی دوسرا آدمی انہیں جنتی شمار نہ کرے وہ تو جنتی ہیں, اسے سوچ لینا چاہیے کہ یہ جہنمی کم از کم ضرور ہے, اور کچھ ہے یا نہیں یہ ضرور جہنمی ہے, اس لیے کہ محمد مصطفیٰ تو فرمائے کہ یہ میرے تعلق دار ہیں اور یہ جنتی ہیں, اور جو حضور کی بات کو رد کرتا ہے اس کا اسلام سے کتنا تعلق ہے یہ خود آپ اندازہ لگا دیجیے. پھر ایک خواب کا واقعہ ہے, فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کا واقعہ ہے کہ حضرت علی رات کو سوئے تو سحری کے وقت خواب آیا کہ مسجد نبوی ہے, حضور جو ہیں نماز پڑھا کر تشریف فرما ہیں, صحابہ کرام چاروں طرف بیٹھے ہیں, اور ایک عورت چند کھجوریں لائی, نبی پاک علیہ السلام نے کھجوریں بانٹ دیں اور ایک حضرت علی کو دی. علی فرماتے ہیں کہ وہ کھجور میں نے خواب میں کھائی, اور کھجور کھائی تو میری جو ہے وہ نیند جو ہے وہ کھل گئی, اور کھجور میں کھا گیا اور اس کا ذائقہ میری زبان پر موجود تھا. بات خواب کی, کہتے ہیں میں گیا مسجد میں تو نماز پڑھی, فاروق اعظم نے نماز پڑھائی اور اس کے بعد آپ بیٹھے تو ایک عورت جو ہے چند کھجوریں لے کر آ گئی, اور وہ کھجوریں پیش کی, فاروق اعظم نے سب کو بانٹ دی, ایک کھجور مجھے دی اور رات کا منقشہ میرے سامنے آ گیا. کہتے ہیں میں نے جب وہ کھجور کھائی تو رات کو جو وہ مزہ آیا تھا جو حضور نے کھجور دی تھی وہی مزہ مجھے اب آیا, اور میرے دل میں خیال آیا کہ اے علی رات کو تو تو کھجور حضور سے نہ مانگ سکا تھا, اب یہ تیرے دوست ہیں ان سے کھجور مانگ لے. کہتے ہیں ابھی میرے دل میں خیال آیا تھا کہ فاروق اعظم نے فرمایا کہ اے علی مجھ سے کھجور نہ مانگنا, میں نہ دوں گا, اس لیے کہ اگر رات کو تو نے مانگی ہوتی تو اب بھی میں تجھے دے دیتا, رات کو تو نے نہیں مانگی تھی لہذا اب بھی نہ مانگی.
کیا مقدر ہے صدیق اور فاروق کا. ایتھے بندہ کہندا ہے کسے میراں سے آئی نہیں مل جائے نا جگہ تو شاید گل بن جائے دادا صاحب دے کول. حالاں ایتھے کوئی گل نہیں وہ مقابلے چ. مسجد نبوی تو پر جنت البقیع مل جائے بندہ کہندا تر گیا میں. لیکن کیا مقدر ہے صدیق اور فاروق کا جن کا گھر رحمتوں کے خزینے میں ہے. اور شان صدیق و فاروق کی میں دساں کیتا اللہ نے جنا دا اچا نشان. سبز گنبد دے اندر جو بجدی سی تھاں کملی والے دے یاراں دے کم آ گئی. صرف لوگوں پر یہ قانون نافذ نہیں کیا تھا. جب پتا چلا ایک عورت آ کے مسجد نبوی میں بیٹھ گئی, صحابہ کرام بیٹھے ہیں کھا کے, امیر المومنین یہ میرے پیٹ کے اندر جو بچہ ہے یہ تیرے بیٹے کا بچہ ہے. بچہ پیدا ہو چکا تھا, یہ بچہ تمہارا پوتا ہے تمہارے بیٹے کا ہے, اس لیے کہ فلاں جگہ میں جنگل میں جب جا رہی تھی تیرے بیٹے نے شراب پی ہوئی تھی, اس نے زنا کیا, اس کا یہ نتیجہ تھا. جب تک میں چھپا سکی میں نے چھپا لیا, اب یہ تمہارا ہے تم اسے سنبھال. فرمایا کہ تم یہاں ٹھہرو. گھر میں گئے تو ماں اور بیٹا دونوں بیٹھے اور بیٹا کھانا کھا رہا. فاروق اعظم نے کہا کہ بیٹے کھانا کھا لو, شاید زندگی کا یہ آخری کھانا ہو. اب اس نے کیا کھانا تھا؟ کہا یہ بتاؤ تم نے کبھی شراب پی تھی؟ فاروق اعظم نے تو تین چار مرتبہ دعائیں کی ہیں تو شراب اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی شراب بند ہوئی. اب فاروق اعظم جو دعائیں کر کر کے اللہ تعالیٰ سے شراب کو حرام جس نے کرایا تھا آج وہ برداشت کرے گا اس کا بیٹا شراب پی. ہو سکتا ہے یہ شراب پینے والے جو ہیں کل کو قیامت والے دن اور حضرت فاروق اعظم کا گریبان ہو اور ان کا گلا ہو اور ان کا ہاتھ ہو ان کا گریبان ہو اور وہ فرمائیں کہ اے شراب پینے والے ارے میں نے تو دعائیں کر کر کے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں شراب کو حرام کروایا تھا. ان کے بیٹے نے کہا کہ تم نے کبھی شراب پی تھی؟ جھوٹ نہیں بولا. کہا ایک مرتبہ شراب پی تھی پھر میں نے توبہ کر لی. کہا تم نے زنا کیا تھا؟ کہا ایک مرتبہ زنا کیا تھا پھر میں نے توبہ کر لی. روایتوں میں ہے کہ آپ نے بیٹے کو گریبان سے پکڑا گھسیٹتے ہوئے مسجد نبی میں لے گئے, جلاد کو بلا کر کہا کہ کوڑے لگانے شروع کر دے. اب تو میرے خیال میں فرشتوں نے کبھی جو اعتراض کے انداز میں بات کی تھی نا, وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قال انی اعلم ما لا تعلمون. اے اللہ انسان کو آدم کو نہ بنا, یہ لڑے گا یہ جھگڑے گا خون خرابہ کرے گا, ہم تیری عبادت کرتے ہیں. فرشتوں نے بھی دیکھا ہوگا اور عرض کیا ہوگا کہ اے اللہ تو نے سچ کہا تھا کہ انی اعلم ما لا تعلمون, جو تو جانتا ہے ہم نہیں جانتے. آج جو حضرت عمر کر رہے ہیں جو آدم کر رہا ہے فرشتے بھی یہ نہیں کر سکتے ہیں. ایک کوڑا لگا دو کوڑے لگے بیٹا ہائے ہائے کرتا رہا. صحابہ نے کہا کہ اے فاروق اعظم ذرا رحم کیجئے. بیٹے کی ماں بھی آ گئی کہا کہ اے امیر المومنین ذرا رحم کیجئے. آپ نے غصے سے دیکھا کہا کہ اے صحابہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ارے میں ظلم نہیں کر رہا بلکہ میں رحم ہی تو کر رہا ہوں. اگر ایسا نہ ہوا کل قیامت والے دن جو اسے سزا ملے گی وہاں کون چھڑائے گا؟ میں تو اس سزا سے اسے چھڑانے کے لیے سب کر رہا ہوں. ابھی 40 کوڑے باقی تھے کہ بیٹا مر گیا. آپ نے فرمایا اے جلاد کیوں تو خاموش ہو گیا, کوڑے لگاتا چلا جا. جلاد نے کہا کہ میں کسے کوڑے لگاؤں, یہ تو مر گیا ہے. آپ نے کہا کہ اے کوڑے لگانے والے پورے 100 کوڑے اس پر پورے کر دے, اس لیے کہ آنے والی نسلیں یہ نہ کہیں کہ عمر کا جب اپنا بیٹا ہوتا ہے تو پورے کوڑے نہیں لگاتا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت,
لوگوں میں بیٹھے ہیں، کہا کہ اے صحابہ تمہاری بڑی شان، تمہارا بڑا رتبہ، ارے مجھ میں اور تم میں فرق یہ ہے کہ تم تو خود حضور کی بارگاہ میں آئے لیکن پیارے مصطفیٰ نے خدا سے دعائیں مانگ مانگ کر مجھے لیا ہے، تم تو حضور کے مرید ہو اور میں حضور کی مراد ہوں، ارے اوروں کو تو جو کچھ بھی ملا ہے مقدر سے ملا ہے اور ہم کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے۔ تو آقا دو جہاں کا یہ غلام اتنی بڑی شان والا کہ آج بھی جو انگریزوں نے، عیسائیوں نے وہ کتاب لکھی نا 100 ایسے دی ہنڈریڈ غالباً 100 بڑے آدمی پورے آج تک، آدم سے لے کر آج تک، اس میں نبی بھی ہیں، سارے نبی نہیں ہیں، کچھ اور لوگ بھی ہیں جو نبی نہیں تھے، پہلا نمبر جو ہے وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، عیسائی نے لکھی ہے، اور چوتھا نمبر عمر فاروق کا ہے، عیسیٰ علیہ السلام بعد میں آتے ہیں۔ اس طرح غیر مسلموں کی نظر میں اگر کوئی صحابہ کرام میں سب سے بڑا کوئی مسلمان ہے اور بہتر کوئی آدمی ہے تو فاروق اعظم ہے۔ 25 لاکھ، اے چھوٹا جا ملک نہیں سنبھال ہوں گا، 25 لاکھ مربع میل، یہ 4 لاکھ ہے تقریباً، ادھر لو 6 ملک ہوں۔ وہ جناب رات کو جب نکلے تو ایک عورت، اس کے بچوں کے رونے کی آواز آ رہی تھی، اس کو گئے اندر، پوچھا کہ اماں تم کیا بات ہے؟ کہا یہ بچے جو ہیں یہ رو رہے ہیں، کیوں؟ یہ عمر کی جان کو رو رہے ہیں۔ کہ کیوں، عمر کا کیا قصور ہے؟ وہ تو ہمارا خلیفہ ہے نا، بادشاہ ہے، حاکم ہے، اور ہمارے ہاں کھانے کے لیے کچھ نہیں، ہنڈیا میں میں نے ویسے ہی پانی رکھ دیا۔ گئے جا کر آٹا یا جو بھی تھا اس کی بوری اٹھائی تو غلام نے کہا کہ اے امیر المومنین، میں آپ کا غلام ہوں، میں اٹھا کر لے جاتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ لا تزر وازرتم وزر اخرا، کل قیامت کو تو اپنا اپنا بوجھ اٹھانا ہے، وہاں تم میرا بوجھ اٹھاؤ گے۔ جب گئے جا کر آٹا اس نے گوندا، روٹی کھلائی، سب کچھ کھلا کے اس نے دعا دی کہ اللہ تعالیٰ تمہیں عمر فاروق کی جگہ امیر المومنین بنا دے۔ مسکرا دیے اور کہا کہ اماں جان، یہ میری غلطی تھی اور مجھے آج معلوم ہوا ہے کہ اگر میں نے حکومت کرنی ہے تو جہاں تک میری سرحدیں ہیں وہاں تک اگر کوئی ایک کتا بھی بھوکا رہا تو مجھے حق نہیں ہے کہ میں حکومت کروں۔ پھر جب ایسا حاکم ہو تو پھر یہ پانی بھی بات مانتا ہے، آگ بھی بات مانتی ہے، زمین بھی بات مانتی ہے، آسمان بھی بات مانتا ہے۔ مصر کو فتح کیا تو گورنر مصر عمر بن عاص نے بھیجا ایک خط، کہا کہ یہاں کی ایک رسم ہے اور یہ پہلا سال ہے کہ سال جب پانی کی ضرورت ہوتی ہے تو دریائے نیل خشک ہو جاتا ہے، آج کل یہاں ایک نوجوان لڑکی کو درمیان میں باندھ دیتے ہیں، اس طرح اس کی بھینٹ چڑھاتے ہیں، قربانی دیتے ہیں تو پانی آ جاتا ہے۔ آپ نے فرمایا تم نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ مجھ سے مشورہ کر لیا ہے، ایسا کیا نہیں ہے۔ خط لکھا، اب عمر خط کس کو لکھ رہے ہیں؟ دریا کو۔ تاریخ میں خط موجود ہے کہ بسم اللہ کر کے، تو من امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، اسی طرح لکھا جس طرح بندے نے لکھی جائے، کہ امیر المؤمنین عمر بن خطاب دی طرفوں الی نیل مصر، نیل مصر کی طرف، خط اس طرح ہوتا ہے نا فرام تے ٹو، مجھے لکھا کہ اے دریا، اگر تو میرے خدا کے حکم سے چلتا ہے پھر تجھے بغیر کسی قربانی کے جو ہے وہ چلنا ہوگا، اور اگر تو میرے خدا کے حکم سے نہیں چلتا ہے ہمیں تیرے پانی کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت فاروق اعظم کا وہ غلام اور وہ گورنر جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ ابھی دریا کے درمیان میں رکا رکھ کے باہر نکلے نہیں تھے کہ دور سے جو ہے نظر آ رہا تھا کہ پانی جو ہے وہ آ رہا تھا۔ بیت المقدس کو فتح کیا تو وہاں کے انہوں نے کہا شرط یہ ہے کہ تمہارا بادشاہ یہاں آئے، تو وہ اپنے ہاتھ سے شرائط لکھ کے صلح نامہ آپ کو کہا گیا۔ عمر بن عاص جنہوں نے فاتح تھے، آپ آئے، اب سواری ایک ہے اور ایک غلام ہے اور ایک آپ، مقرر کر لیا کہ ایک میل تم بیٹھو ایک میل میں پیدل،
جب بیت المقدس آیا تو انہوں نے بڑا انتظام کیا تھا استقبال کا. یہاں تو کرکٹ ٹیم کا بڑا استقبال ہوتا ہے, وہ تو پورے دنیا کا بڑا آدمی تھا. تو انہوں نے دیکھا کہ وہ دیکھ رہے تھے بادشاہ کون ہے ان میں سے. اول تو بڑے مایوس ہوئے کہ بڑی شان و شوکت والا ہوگا, لیکن پھر بھی خیال کیا کہ چلو یہ جو اوپر ہے نا اونٹ کے یا گھوڑے کے, یہ ہوگا. لیکن اس وقت جب وہاں پہنچے تو اوپر بیٹھنے کی باری غلام کی تھی اور جو آقا تھا وہ نیچے تھا اور ہاتھ میں اس کی باگ پکڑی آگے آ رہے. جب آگے بڑھے کسی نے کہا رہے وہ نہیں ہے ہمارا امیر المومنین, یہ ہے. تو دیکھیے کس شان سے امت کا امام آتا ہے, خود تو پیدل ہے سواری پہ غلام آتا ہے. ان عیسائیوں نے کہا تھا کہ ہم تمہارا مقابلہ نہیں کر سکتے. جن کا بادشاہ اور امیر ایسا ہوتا ہے, عوام کی طرح ہوتا ہے, ویسے کپڑے پہنتا ہے, انہی کی طرح رہن سہن اس کا ہوتا ہے, اس کا مقابلہ ہم نہیں کر سکتے. رومیوں نے آدمی کو بھیجا کہ مسلمانوں کے خلیفہ کو قتل کرنا ہے, عمر فاروق. اس نے آ کر پوچھا تمہارا بادشاہ کہاں کسی سے. اس نے کہا ہمارے یہاں بادشاہ نہیں ہوتا, ہمارے ہاں خلیفہ ہوتا ہے. چلو خلیفہ سے ہی کہاں ہے. کہا وہ مسجد ہے یا وہاں لیٹا ہوگا, اگر وہاں نہ ملا تو وہ باہر جو دریا دور کھجور کا درخت ہے اس کے نیچے ہوگا لیٹا ہوگا. وہ حیران تھا, یہ بادشاہ تو ہوتے ہیں اس میں اندر ہوتے ہیں اور باہر جناب فوجیں ہوتی ہیں, کوئی اسے چھیڑ نہ جائے. تو مسجد نبوی نہیں تھے. اس نے کہا ادھر چلتا ہوں. جا رہے تھے رستے میں ایک بوڑھی عورت مسلمان ملی, اس نے سر سے لے کر پاؤں تک دیکھا کہ اس کی شکل و صورت سے مسلمان نہیں ہے, کپڑوں سے بھی رومی لگا. اس نے پوچھا کہ اے مائی تمہارا خلیفہ کہاں ہے. اس نے کہا وہ لیٹا ہے درخت کے نیچے, لیکن لا ضرر ولا ضرار, نہ وہ کسی کو نقصان پہنچاتا ہے, نہ دھوکہ دیتا ہے اور نہ دھوکہ, لا یخدا ولا یخدا, نہ وہ دھوکہ کھاتا ہے اور نہ دھوکہ دیتا ہے. مطلب یہ تھا کہیں جا کر حرکت نہ وہاں کرنا ایسی کو, وہ دھوکہ نہیں کھاتا. وہاں جا کر کھڑا ہوا, اس نے دیکھا کہ وہ سرحان ہاں کسی کا تکیہ ہے سرحانا, اور سارے جسم پر وہ لکیریں پڑ گئی ہیں نیچے لیٹے ہوئے, تو ہاتھ میں سے سامنے تھا. تو بجائے قتل کرنے کے جب سامنے دیکھا اتنا روب تاری ہوا کہ تلوار نیچے گر گئی. آپ کھڑے ہوئے, کہا کس طرح ہے. اس نے کہا آیا تو اس غرض سے تھا, لیکن یہاں آ کر میں نے جو کچھ دیکھا یہ کہیں دنیا میں ایسا نہیں ہے. اور جا کر کہا اسے بادشاہ, اس سے کہا جا کر اپنے بادشاہ سے کہ اسے کوئی قتل نہیں کر سکتا ہے, اس لیے کہ وہ کوئی مکانوں کے اندر نہیں ہے, محلات کے اندر نہیں ہے, پہروں میں نہیں رہتا ہے, وہ تو باہر سویا ہوا ہوتا ہے. اور جس سے, اس نے کہا کیوں سوتا ہے. اس نے کہا ایک ہی نتیجہ ہے کہ جس سے عوام خوش ہوتی ہے وہ اندر پہروں میں نہیں ہوا کرتا, ساری عوام اس سے خوش ہے, لہذا اسے نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا. اللہ تعالیٰ جل شانہ فاروق اعظم کی محبت دل میں پیدا ہو.